बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। 27 अक्टूबर 2023 है और मैं बहुत ही अंदर की ख़बरें आपके साथ आज शेयर करने जा रहा हूं, जिसमें आपको मैंने कल बताया था कि खादिम हुसैन की रिपोर्ट थी कि वज़ीर आला पंजाब जो है वो मरीम नवाज़ को बनाया जाएगा। उस ख़बर को जो मैंने आपको कल दी थी उसको आज उर्दू न्यूज़ कोट कर रहा है इस अंदाज़ में कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा और मरीम नवाज़ के तर्जुमान साबिक गवर्नर कराची मोहम्मद ज़ुबैर के मुताबिक इस बात के कवी इम्कानात हैं कि मरीम नवाज़ अगली वज़ीर आला पंजाब हों। अब ये कोड हो गया, ठीक हो गया। तो ये इनके पास भी खबर आ गई है, यानी कि पहले तो आपको पता है कि हमारा जो कॉरेस्पॉन्डेंट है वो ज़रा सा ख़ास आदमी है, वो पहले खबर ले लेता है, इनके पास बाद में खबर आती है या ये कोड लेट करते हैं। बहरहाल जो भी मामला हुआ उसमें आप ये मुझसे पूछ सकते हैं, जो खबर यहाँ कोड नहीं हो रही है या ये बंदा नहीं बोलेगा, मोहम्मद ज़ुबैर नहीं बोलेगा, वो ये है कि रुकावट कौन डाल रहा है, यानी कौन इस पर एतराज़ उठा रहा है। फैमिली में बैठ के मीटिंग्स जो होती हैं, खादिम हुसैन वहाँ भी बैठ जाता है। वो कहते हैं कि उसमें जो हमज़ा है वो स्लो आवाज़ में, और जब वो बात करते हैं अपने फादर से तो खुले अल्फाज में वो कहते हैं कि अगर वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ साहब ने बनना है तो मुझे कोई मुज़ायका नहीं है, ना मैं उसका कैंडिडेट हूँ, लेकिन वज़ीर आला पंजाब मुझे बनना चाहिए बिकॉज लास्ट मेरा मामला ख़राब हुआ है, यानी कि मैं बन गया था फिर हटाया गया, फिर अब मेरा ही हक बनता है, मुझे ही कंटिन्यू करना चाहिए। मरीम नवाज़ को आप बोलेंगे आप वफाक में खेलें, आप नीचे क्यों आ रही हैं, नीचे तो कुछ भी नहीं है, नीचे मेरा काम है। तो हम एक काम करते हैं कि वफाक के अंदर मरियम और वो ले लें, नवाज शरीफ साहब ले लें, तो पंजाब जो है वो मैं और आप संभाल लेते हैं, मतलब फादर छोटे छोटे बड़ा बड़ा। लेकिन बहरहाल इसके ऊपर राज़ीनामा हुआ नहीं है। अच्छा, एक बात तो ये हो गई है, मैं आपको एक खबर दे चुका था, वो आ गई है। दूसरी खबर मुझसे ले लें, वो भी बहुत ज़रूरी है, और वो ये है कि साइफर केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चेयरमैन पीटीआई की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी, ज़मानत नहीं दी। तो जिन लोगों के ऊपर सब कुछ था, मतलब एक तो है ना ज़मानत कोई चीज़ नहीं होती है। ज़मानत तो ये है ना कि आप अपने मचल के जमा करवाएं और आप ऊपर केस चलेगा, आपको माफ़ नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे, लेकिन आप ज़मानत ले घर चले जाएं तो उसके बाद केस चलता रहेगा। अगर आपके पास साबित हो गया तो आपको बंद कर देंगे। ज़मानत हर मुल्ज़िम का हक है। अच्छा, आप कहते हैं क्यों हक है? क्योंकि अभी उसके ऊपर कुछ साबित नहीं हुआ है, तो वो जितने अरसे जेल में रहेगा, जिस तरह 85 डेज से ये बंद है, तो वो फिर अजाला नहीं हो पाता उसका। मतलब मान लीजिए ये बेगुनाह है, फॉर एग्जाम्पल फ़र्ज़ कीजिए थोड़ी देर के लिए कि ये बेगुनाह है, तो वो जो 3 महीने से ये कैद हैं उसकी तलाफ़ी नहीं हो पाती, इसलिए ज़मानत दी जाती है। बहरहाल अब जो मैं आपको बात बताने लगा हूँ ये बहुत ही गंदी बात है, और इस बात को सुनने के बाद मैं भी हिल गया था, आपस की बात है। लेकिन बहरहाल चूँकि खादिम हुसैन की रिपोर्ट अपनी रिपोर्ट है उसकी, वो अब पता नहीं कि वो कहाँ से लेकर आ गया, लेकिन बहरहाल वो कह रहा है कि जो लंदन प्लान की बातें होती हैं या जो डील की बातें होती हैं, कहता है वो तो अब इतनी ओपन है कि वो सभी कर रहे होते हैं, तो कोई बात नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा कि एक सुपर डील भी है, और सुपर डील के अंदर जो है वो डीप स्टेट इन्वॉल्व है, डीप स्टेट्स इन्वॉल्व हैं, उसकी इंटीग्रेशन हुई है, तो वो अब इन्वॉल्व है। और नवाज शरीफ साहब को बाकायदा इंटरव्यू किया गया, पूछा गया था इनसे कि क्या आपको हम, मतलब आप अगर आप हुकूमत लेना चाहते हैं, क्योंकि उनसे ये वादा नहीं किया गया नवाज शरीफ साहब से उस मीटिंग के अंदर, जिसमें जो हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हैं वो भी बैठे हुए थे, वहाँ पर ये वादा नहीं किया गया कि आपको वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे। उन्होंने कहा हो सकता है कि आप वज़ीर-ए-आज़म बन जाएं, हो सकता है आप ना बने, ठीक है। तो इस पर उन्होंने कहा कि मुझे कुछ आप बनने दें या ना बनने दें, लेकिन जो मेरी बेटी है उसको मुझे पोस्ट देनी है, ठीक है ना, या तो वज़ीर आला या फिर उससे बड़ी पोस्ट, नीचे नहीं, इससे कम कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। तो ये उन्होंने कहा मैं अपनी बेटी के लिए कर रहा हूँ। तो उन्होंने कहा ये बात अब बात समझ में उनको आ रही है, कहते हैं अब ठीक है, अब हो गया। लेकिन आप कहते हैं कि जो प्रोटोकॉल, रेड कारपेट और अदालतें सरखम तक बिल्कुल नीचे, और अभी अदालतों के सामने जो है कठहरे में नवाज शरीफ नहीं है, कठहरे में अदालतें हैं, और इस्टेब्लिशमेंट माफ़ी मांगे और रियासत माफ़ी मांगे और सब कान पकड़ लें। ये क्यों? मतलब वो ये सवाल अब मैंने भी किया, मैं पाकिस्तानी हूँ, मैंने सवाल किया, मैंने कहा ये बिहेवियर क्या है? मतलब वो जिस तरह कहते हैं लाडला प्लस हो गया, पीपल्स पार्टी कह रही, तो ये इसकी क्या वजह? तो उन्होंने कहा कि भाई जाहिर सी बात है कि ये मामला ऊपर चलता है जब उनकी मीटिंग्स होती हैं। उस मीटिंग के अंदर जो चीज़ आपको बता रहा हूँ, मुझे पता है बहुत लोगों को बुरा लगेगा, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ ये अपने पास अमानत रख लें, क्योंकि मेरे पास भी अमानत आई है, ठीक है ना। खादिम हुसैन की रिपोर्ट है और वो कह रहे हैं कि जी आपने पास लिख लें, मुझे उसने कहा कि लिख लें। मैंने कहा चले लिख लेते हैं।
صحیح نکلے گی غلط نکلے گی دیکھ لیں گے اس کو. وہ کہہ رہے ہیں 2024 سے 2028 میں کچھ ایسے واقعات ہوں گے جو کہ آج اگر ڈسکس کیے جائیں تو اس کے اوپر اگر بتائے جائیں تو گالیاں پڑ سکتی ہیں. مطلب فار ایگزامپل ابھی بھی آپ کو میں بتا رہا ہوں تو مجھے گالیاں پڑیں گی, لیکن وہ کہتے ہیں کہ اس لیے بتائیں کیونکہ 2024 سے 2028 میں یہ ہوگی. تو انہوں نے مجھے بہت سارے واقعے سنائے. خادم حسین نے کہا کہ آپ یہ سارے واقعات نوٹ کر لیں. میں نے نوٹ کر لیے, لیکن میں آپ کو ایک ہی ویڈیو میں نہیں بتا پاؤں گا. تو میں آپ کو ایک واقعہ جو ہے بتا رہا ہوں جو انہوں نے کوٹ کیا ہے اور گارنٹی دی ہے. کہتا ہے مجھ سے آپ کہیں سی بھی اسٹامپ پیپر پہ لکھ کے لے لیں, میں آپ کو پکی خبر دے رہا ہوں. اس کے اندر صرف پاکستان نہیں ہے, اس کے اندر اور ممالک بھی ہیں. سعودی عربیہ کے نام بھی لیا اس نے اور نام بھی لیے, لیکن بہرحال انہوں نے کہا ہے ایسا ہے. تو یہ ہے کہ انڈیا سے تعلقات بحال کرنے ہیں, یعنی کہ نارملائز کرنے ہیں, کاروبار کھولنا ہے, بزنس وہ ٹرانسپورٹ ہوگا یہ بھاگا بارڈر کے ذریعے. میں نے کہا یار کیسی بات کر رہے ہو. رات کو میں نے دیکھا انہوں نے ہمارے فوجیوں پہ بمباری کی ہے اور بے تحاشا بمباری کی ہے. ہمارے فوجیوں نے منہ توڑ جواب دیا ہے اور ناکو چنے چبوائے, ان کو بھگایا ہے وہاں سے ان کو. ہمارے تو حالت بڑا خراب ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستان وہاں پہ الرٹ تھا, ہمارے فوجی جوانوں پہ الرٹ تھے, انہوں نے مارا دبا کے ان کو اور سبق سکھایا ان کو. تم کہہ رہے ہو کہ تعلقات بحال. وہ کہتے ہیں کہ جی آج کی بات نہ کریں. میں نے آپ سے کہا ہے کہ آج کے وقت کو اور 2024 سے 28 کے وقت کو الگ الگ کر دیں. میں نے کہا معذرت ہے جی, غلطی ہو گئی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرے گا. سمپل اسٹریٹ فارورڈ بول رہا ہوں, میں ملا جلا کے نہیں بول رہا ہوں. میں نے کہا یار یہ میں نہیں مان سکتا. وہ کہتے ہیں دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کو ماننا پڑے گا. اس کے اندر اگر کوئی اور آئے تو شاید آپ اس کو نہ مانیں, لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو وہ ہے نواز شریف وہ کوئی پرو اسرائیل ہے یا وہ اسرائیل سے پیار کرتا ہے, ایسی بات نہیں ہے. لیکن میں وہ بات کر رہا ہوں کہ جو واقعہ ہونا ہے, میں آپ کو واقعہ بتا رہا ہوں. کہتے ہیں یہ واقعہ ہوگا اور اس واقعے کے اوپر کہتے ہیں کچھ لوگ وہاں پر جو تھے وہ ہل کے رہ گئے, مطلب ان کے جسم کھانپ گئے. حالانکہ وہ اسی سائڈ کے دوست تھے ان کے, اس گروپ کا ایسا تھے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ وہ ہل کے رہ گئے. اور اس میں جو مولانا فضل الرحمان تھے ان کی حالت بھی خراب ہو گئی. انہوں نے بولا یار بات یہ ہے, باقی تمام باتیں اپنی جگہ ٹھیک ہیں, لیکن یہ چیز تو میں کس طریقے سے ان کو ویلکم کروں گا, ہاتھ ملاؤں گا یا سفارت خانہ یا تمام چیزیں یہ کیسے ہوں گی. ہمارا تو مطلب مرتے مرتے میں نہیں گندے کام کرنے. تو انہوں نے بولا کہ جی بات یہ ہے کہ یہ تو کرنا, یہ تو اسی وعدے پہ کام ہونے, ٹھیک ہے نا, ورنہ پھر برداشت کرو, کھول لو اڈیالہ جی لے آؤ اس کو. اگر ووٹنگ پہ کام کرنا ہے, ووٹنگ پہ تمہارے کو بڑی وہ ہے نا کہ ووٹ تمہارے بہت زیادہ ہیں, تو کر لو. پھر آپ کا جو جلسہ ہوا ہے مینار پاکستان پہ, اس کے بعد کوئی سوال ہے, لے لو گے حکومت, وہ آئے گا تو وہ بھی لٹکائے گا ہی نا آپ کو. اس لیے تھوڑا سا خیال کرو. اب اس میں یہ ہے کہ اگر آپ اسے پرسنلی پوچھیں گے میرا دل نہیں مانتا, لیکن خادم حسین کہہ رہا ہے کہ میری رپورٹ کو آپ لکھ کے لے لیں. تو میں سمجھ میں نہیں آ رہا میرے بھی کہ کیسے ہو سکتا ہے, مگر وہ کہتے ہیں وہ اچھا. میں نے پوچھا ان سے, میں نے کہا یار یہ تو پھر جیسے میں ہوں, میرے بھائی دوست تمام لوگ جو ہیں وہ بولیں گے نا یار یہ وہ جو اس ٹائم غزے کی حالت کیا ہوگی, اس ٹائم کیا صورتحال ہوگی ویسٹ بینک کے اندر. تو وہ اس نے مجھے پورا رپورٹ بتائی, وہ پھر کو میں انٹرنیشنل میں کور کر دوں گا. وہ کہتے ہیں وہ آپ لکھ لیں ایسی یہ صورتحال غزہ کی ہوگی, اور یہ تمام یہ حماس ہے, یہ حزب اللہ, تمام وہ گنوا دیا اس نے مجھے. لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میڈیا اس طرح نہیں آپریٹ ہو رہا ہوگا جس طرح ابھی آپریٹ ہو رہا ہے. میڈیا جو ہے خاص طور پہ جو سوشل میڈیا ہے یہ ایک سسٹم میں آ چکا ہوگا, اور اس سسٹم کو کوئی بھی آپ نام دیں, اس کو آپ نام دے سکتے ہیں, مگر بہرحال صورتحال جو ہے وہ کنٹرولڈ ہوگی, کنٹرولڈ میڈیا آپریٹ ہوگا. اور اس میں آپ جو ہے نا آپ شاید یہ بات کر رہے ہوں کہ جی وہ ساؤتھ افریقہ کا اسکور کیا ہے, مطلب مجھے بولنا پڑ رہا ہوگا اور ویڈیو کی خبر, یا پھر میں آپ کے سامنے کوئی بلاگنگ کر رہا ہوں گا, یا میں آپ کے سامنے انڈا پکا رہا ہوں گا, یا میں آپ کے سامنے کوئی کچھ اور یہ میرے کام ہو رہے ہوں گے, یہ مجھے کرنا پڑ رہا ہوگا بیکاز میرے پاس اور بولنے کے لیے کچھ ہوگا نہیں, ٹھیک ہے نا. چکن کی یخنی بنا رہا ہوں گا, یا میں آپ کو کچھ اور بنا رہا ہوں, یہ تمام چیزیں مجھے کرنی پڑ رہی ہوں گی. اب اس میں ایک اور چیز آ گئی ہے شامل, اور وہ گئی عارف الوی. عارف الوی صاحب جو ہے وہ چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ اب ایک ڈگر پہ بیٹھے, اور وہ چاہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ حل نکلے, کیونکہ وہ تمام چیزیں جانتے ہیں. عارف الوی صاحب جانتے ہیں. عارف الوی صاحب جو ہے جب تک نیا صدر نہیں آ جاتا الیکشن ہونے کے بعد, وہ تب تک کہہ رہے ہیں میں تو نہیں ہٹتا, میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اس سے پہلے جو عارف الوی سے ملاقات ہوتی ہے خادم حسین کی, تو وہ خادم حسین سے پوچھتے ہیں کہ یار کو آپ کا کوئی آئیڈیا ہے, مطلب ابھی آپ کے لیڈر کون ہے؟ کہتا ہے میرے لیڈر تو عمران خان ہے. تو انہوں نے پوچھا یہ بتائیے کہ نواز شریف آ گئے ہیں, کچھ جواب دیں, زرداری صاحب بھی ادھر ہی ہیں, جواب دیں, مولانا صاحب بھی ادھر ہی ہیں, جواب دیں. انہوں نے بولا کہ مجھے ان تمام لوگوں سے ملنے پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. میں پھر چونک گیا, میں نے کہا یار عارف الوی کہہ رہا ہے, کہتے جی عارف الوی کہہ رہے ہیں.
کہتے ہیں جی میں نواز شریف سے ملوں گا اور ان کو بولوں گا کہ اگر آپ نے الیکشن کو فیئر کروانا، مطلب فیئر تو نہیں ہوگا، اگر الیکشن کو منظور کروانا ہے تو آپ کو عمران خان کو الیکشن لڑنے سے منع مت کروائیں، ٹھیک ہے نا، اس ضد سے اپنی پیچھے ہٹ جائیں، یہ میں میٹنگ نواز شریف سے کروں گا۔ میں نے کہا اگر میٹنگ نہ ہوئی تو کہتا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، زرداری سے ہو نہ ہو طے ہے، ویسے مولانا صاحب سے ہو نہ ہو کرنی پڑے گی، مطلب انہوں نے بولا ہوا ہے کہ کروں گا میں، انہوں نے کہا ہے کروں گا، میرے علم میں نہیں ہے یہ وہ خادم حسن کی بات، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تمام چیزیں ہونی ہیں، تو میں کہا یہ بھی دیکھ لیں گے۔ لیکن نواز شریف سے ملنے کی تو انہوں نے کہا کہ میں نے کہا تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے اگر ایک بار میری جو درخواست ہے اگر وہ نہ بھی منظور ہوئی میں دوبارہ بولوں گا، میں نے ملنا ضرور ہے چاہے مجھے جانا پڑے، یہ بڑے سخت الفاظ تھے، ٹھیک ہے نا، چاہے مجھے جانا پڑے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کی جو بات ہے میں نے آپ کو سامنے رکھ دی، اس میں کتنا سچ کتنا غلط نکلے گا یہ تو وقت ثابت کرے گا۔ اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ۔